बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या कनाबदु या कनस्तईन। अभी इंसदादी दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी जो है वहाँ मैं पेश हुआ और वहाँ मेरे मुकदमे की, बल्कि मुकदमे नहीं मुकदमों की समाअत थी और अबूरी ज़मानत जो है इसके अंदर चल रही है। मेरे ऊपर मुख्तलिफ मुकदमा दर्ज किए हुए हैं, दहशतगर्दी की दफ़ात, उसके अलावा जनाब इक़दाम कत्ल, अगवा, डकैती, साजिश, मुल्क के खिलाफ बगावत और पता नहीं क्या क्या दफ़े लगाए हुए हैं। मैंने कौन सी दहशतगर्दी, बगावत, हमला, डकैती, चोरी या पुलिस के ऊपर हमला, कोई आपने वीडियो ऐसी देखी है? तो बस इसी तरह के मुकदमात इमरान खान साहब के ऊपर भी दर्ज हैं या उसके अलावा तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के ऊपर। यानी ना कोई सबूत है, ना कोई एविडेंस है, ना कोई शवाहिद हैं जिन्होंने हमारे ऊपर जुल्म किया, जिन्होंने हमारे लोग शहीद किए, जिन्होंने हमारे लोगों को जख्मी किया, जिन्होंने हमारे ऊपर सारी कार्रवाइयाँ की, जिन्होंने हमारे खिलाफ फस्तायद किया, हमारे लोगों को अगवा किया, हमारा मैंडेट चोरी किया, हमारे लीडर के ऊपर हमला किया, जिन्होंने उनकी एहलिया को जो है बेगुनाह जेल के अंदर डाला, जिन्होंने बहनों के ऊपर मुकदमात बनाए, जिन्होंने फस्तायद की, लाठी चार्ज किया, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया, गैस का इस्तेमाल किया, जहरीले मवाद का इस्तेमाल किया, हर तरह की फस्तायद की, लाठी चार्ज किया, तशद्दुद किया, हमारे लोगों को जख्मी किया, उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है। मुकदमात जो हैं वो सारे हमारे ऊपर हैं। तो ये है पाकिस्तान का कानून और ये है पाकिस्तान का आइन। जिन्होंने आइन तोड़ा, जिन्होंने मखसूस नशिस्तें छीनी, जिन्होंने पाकिस्तान का पैसा लूटा, जिन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की, जिन्होंने बदयांती की, जिन्होंने करप्शन की, जिन्होंने सारी चीजें की, वो आज बरजमान है। और जिसने मुल्क का मुकदमा लड़ा, जिसने मुल्क की बात की, जिसने कश्मीर की बात की, जिसने मुस्लिम उम्मा की बात की, जिसने पाकिस्तान की अवाम की बात की, जिसने शौकत खाना बनाया, जिसने नमल बनाई, जिसने ग्रीन पाकिस्तान का आगाज किया, जिसने डैम्स का आगाज किया, जिसने सेहत कार्ड दिया, जिसने पनाहगाहें बनाई, जिसने पाकिस्तान की तरक्की के अंदर रोल अदा किया, जिसके दौर के अंदर 6+ GDP थी, हालांकि कोरोना हो गया, उसके बावजूद उसने मुल्क को संभाला, उसको आज बेगुनाह पाबंदी सलासल किए हुए। आज आप देख लें कि अमेरिका ने जिस तरह वहां हमला किया, एक मुल्क के सदर को उस मुल्क के अंदर घुस के जो है वो गिरफ्तार कर लिया और कहा गया जी कि ये पता नहीं क्या इसका कसूर है, कोई मुलव्वस है मनशियात में या पता नहीं क्या है। वहां भी कौन गद्दार था? वहां उनके अपने गद्दार थे, उनकी अपनी हुकूमत के अंदर जो लोग थे गद्दार थे। और पाकिस्तान के साथ क्या हुआ? यहाँ भी यही हुआ कि यहाँ भी ये गद्दारी हुई कि एक वज़ीर आज़म को जो अवाम के मैंडेट से आया उसको गैर आनी तरीके से मंडियाँ लगा के हटा दिया गया और उसके अंदर इन तमाम लोगों का रोल है। साइफर किसी चीज़ का था, साइफर के अंदर तमाम हक़ाइक़ आपके सामने हैं। तो बात यह है कि जब तक इन चोरों लुटेरों से, मुल्क दुश्मनों से हमारी जान नहीं छूटेगी, इंशाल्लाह उस वक्त तक मुल्क हमारा ठीक नहीं हो सकता। और इंशाल्लाह ताला इमरान खान साहब की क़यादत के अंदर हमारा मुल्क जो है सही ट्रैक पे जाएगा। पाकिस्तान में तरक्की होगी, पाकिस्तान में खुशहाली होगी, पाकिस्तान के अंदर अवाम के हकूक़ की हिफाजत होगी, जमहूरियत होगी, पार्लियामेंट सुप्रीम होगी, इदारे सुप्रीम होंगे, इदारे आज़ाद होंगे, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं होगी, गोली नहीं चलेगी, लाठी नहीं चलेगा, एहतजाज का हर एक को हक होगा, बोलने का हर एक को हक होगा, मुआशरत ठीक होगी, अमन होगा और खुददार मुल्क होगा। खुददार कौम, उसका खुददार मुल्क जो है वो ज़रूरी है। तो आज मैं अपने मुकदमात में पेश हुआ, हमेशा की तरह हम इमरान खान के साथ खड़े हैं। मुश्किल वक्त के अंदर, जो मुश्किल वक्त के अंदर खड़ा रहा, डटा रहा, जो फेस कर रहा है, वो ही असल पाकिस्तान का हीरो है। हम खड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम भागे नहीं हैं। बड़े वडेरे, बड़े सारे सियासी, बड़े सारे मामलात आपने देखे। तो मुश्किल वक्त में जो खड़ा रहता है, कौम का हीरो वही होता है। आज इमरान खान जेल के अंदर हैं तो कौम के हीरो वो हैं क्योंकि वो पाकिस्तान की खातिर हैं। आज जो उनके साथ जुड़े हुए हैं वो भी अवाम के हीरो हैं और अवाम उन्हें सराहती है। वजह यह है कि आप आसान वक्त में आ जाएं और मुश्किल वक्त में कहें कि मैं आपका साथ नहीं दे सकता, तो ये तो नहीं होता ना। अगर एक आपका भाई है, अगर आपका कोई रिश्तेदार है, आपका कज़न है, आपका दोस्त है, मुश्किल वक्त में आपको छोड़ जाए तो वो आपका दोस्त तो नहीं होता, वो आपका सजन तो नहीं होता, वो आपका वक्ती दोस्त होता है, तो सिर्फ आपके अच्छे वक्त का साथी है।
تو ہم انشاءاللہ تعالی جیسے بھی حالات ہو 9 مئی کے بعد کیا کیا ہوا، ایسی صورتحال تھی، زمان پر داخلے بند کر دیے تھے، اس وقت بھی ہم عمران خان کی گاڑی میں بیٹھتے تھے، عمران خان کا ساتھ دیتے تھے، جاتے تھے مختلف عدالتوں کے اندر، کیسز کے اندر. اور خان صاحب نے جب دیکھا کہ ہر جگہ اپڈیٹ دیتا ہے تو انہوں نے کہا جی آج سے تم نے ویڈیو بنانی ہے میرے لیے کیسز کے حوالے سے. تو میں کیسز کے حوالے سے ویڈیو بنانے لگ پڑا. پھر عمران خان صاحب نے مجھے ترجمان لگا دیا، ان کا ٹرسٹ ہے، حالانکہ میرا کوئی اتنا زیادہ پرانا ایکسپیرینس بھی نہیں تھا اس حوالے سے، بولنے کے حوالے سے، لیکن عمران خان صاحب ہر بندے کو موقع دے گا. آج وزیر اعلیٰ سہیل افریدی آپ دیکھ لیں، نوجوان ہے، کوئی اس کا بیک گراؤنڈ اس طرح سے نہیں ہے کہ باپ دادا اس کا وزیر اعلیٰ رہا ہو. اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ چیئرمین کوئی ان کا بھی اس طرح سے نہیں کہ انہوں نے کہا ہو کہ میں اپنے کسی رشتہ دار کو لگا دوں. سیکرٹری جنرل کوئی رشتہ دار کو نہیں لگایا. اور کتنے عہدے ہیں، کتنے وزیر، کتنے مشیر، ایک بندہ نہیں دیکھا ہوگا کہ آپ نے عمران خان نے اپنا رشتہ دار ایڈجسٹ کیا. انہوں نے پاکستانیوں کو، پاکستان کی عوام کو، عام لوگوں کو موقع دیا. اور یہ لیڈر ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ابا بھی وزیر، بیٹا بھی وزیر، ابا وزیر اعظم، بیٹی وزیر اعظم، یا بیٹی وزیر اعلیٰ اور یا بھتیجی وزیر اعلیٰ. تو یہ ہے عمران خان صاحب کی خاصیت تھی. اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. آج جو ہے وہ تھوڑا سا میں اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ دوں گا، کراچی کے حوالے سے. تو جی سگنلز آ گئے جی. اچھا، آج کی صورتحال یہ ہے کہ ہم ایک تو جا رہے ہیں جناب ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر، F10 کے اندر، آپ کو پتہ ہی ہے، G10. تو ہم G10 جا رہے ہیں. سہیل افریدی آج وہاں پر آ رہے ہیں اور لائر کے ساتھ بات چیت کریں گے، خطاب کریں گے. لائرز نے، یعنی یہ ILF کی طرف سے فنکشن نہیں ہے، بار بلا رہی ہے. تو ایک بڑی عزت افزائی کی بات ہے کہ بار نے فنکشن جو ہے وہ ارینج کیا ہے اور انہوں نے موقع دیا ہے کہ آپ جمہوریت کے لیے، رول آف لا کے لیے آ کے ڈسکس کریں. ہم آئین کی سپرمیسی چاہتے ہیں، تو اچھی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ہر بار کو اس طرح کی ایکٹیویٹی کرنی چاہیے اور پورے پاکستان سے جتنے وکلاء ہیں ان کو ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. یہ پلاٹوں کے معاملات، یہ زمینوں کے معاملات، پیسے معاملات، یہ ان چیزوں سے باہر نکلنا چاہیے اور پاکستان کا سوچنا چاہیے. ووٹ بھی دیتے ہوئے یہی کرنا چاہیے، خاص طور پر وکلاء کو. اور تحریک جو ہے وہ بھی سٹارٹ کرنی چاہیے، وکلاء کو سڑکوں پر آنا چاہیے. اس کی ریزن یہ ہے کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد عدالتیں تو ختم کر دی گئی ہیں، تو لہٰذا وکلاء نے نہیں کھڑے ہونا تو پھر کس نے کھڑے ہونا ہے. تو ابھی ہم جا رہے ہیں وہاں پر خطاب ہوگا، گفتگو ہوگی. 11 بجے تک سہیل افریدی جو ہیں وہ وہاں پہنچ جائیں گے. 11:15 بجے جو ہے وہ نکلیں گے، اپنے اسلام آباد پہنچے ہوئے ہیں اپنی رہائش سے، اور 11 تک پہنچ جائیں گے. 11 بجے وہ آ کے خطاب کریں گے، بات چیت کریں گے، گفتگو کریں گے آپ کے ساتھ. اور اس کے بعد پھر ان کا اپنا اسکیجول ہے، مختلف ان کی چیزیں ہیں وہ چل رہی ہیں. اور ساتھ ساتھ آپ کو پتہ چل جائے گا جو اسٹریٹ موومنٹ ہے اس کے حوالے سے اپڈیٹ یہ ہے کہ ہم کراچی جو ہے، کراچی کا پروگرام ہے اسٹریٹ موومنٹ. خان صاحب نے حکم دیا، پہلے پنجاب کے اندر آپ نے دیکھی ایکٹیویٹی، کراچی کے اندر یہ ہونے جا رہا ہے کہ وہاں کی گورنمنٹ نے یعنی اوپنلی کہا ہے جی کہ ہم کسی قسم کی ہرڈل نہیں ڈالیں گے، اور بلکہ خوش آمدید کہتے ہیں، دعوت بھی دی ہے. تو یہ ایک اچھا اس حوالے سے جو ہے وہ جیسر انہوں نے دیا ہے. حالانکہ آپ نے دیکھی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے جس طرح سارا دن ان کے وزراء بیٹھ کے وہ ایک PMLN کے رہنما ہوں گے، وہ اپنی جگہ پر کہتے ہیں کہ ہم تسمے کے ساتھ لٹک جائیں. پیپلز پارٹی کی وہ اپنی جگہ پر کہتے رہتے ہیں کہ ہم بہترین طریقے سے پالش کریں. تو کارنامے تو ان کے یہی ہیں، لیکن معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں انہوں نے ایک اچھا دیا ہے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیا پریکٹیکلی وہاں پر ہمیں وہ ماحول مہیا کیا جاتا ہے، وہاں پر وہ اس طرح سے جو ہے وہ کیا جاتا ہے جس طرح وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم ویلکم کرتے ہیں. تو یہ بات دیکھنے والی ہے. سہیل افریدی نے مزار قائد کے اوپر بھی جانے کا اعلان کیا ہے. تو اگر ہرڈلز نہ ہوئی اور اوپنلی لوگوں کو آنے دیا تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ وہیں جلسہ بن جائے گا، کیونکہ لوگ عمران خان سے اتنی محبت کرتے ہیں. اور کراچی خاص طور پر ہمیشہ کراچی نکلا ہے، کراچی نے ہمیشہ بڑا رول ادا کیا ہے. جب بھی کوئی کال ہوئی ہے، جب بھی کوئی احتجاج وہاں پر لوکل تنظیم بھی دیتی ہے یا صدر صاحب دیتے ہیں تو وہ ہمیشہ نکلتے ہیں. تو کراچی کی یہ خاصیت
اسلام آباد بھی مختلف جگہوں کے اوپر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ سب سے پہلے کراچی کا یا بلوچستان کا قافلہ شروع ہوتا ہے، تو ان میں بڑا کرنٹ ہے، وہاں لوگ بڑی محبت کرتے ہیں، وہاں